बैरिस्टर साहब, सवाल सबसे पहला ये कि जब फर्ज कर लें कल के दिन आईनी मुसव्वदा पार्लियामान के अंदर पेश कर दिया जाता है, मंजूरी का तरीका कार क्या होगा? आइन के अंदर तो ये भी तो दर्द होगा ना कि मंजूरी का तरीका कार क्या है। क्या वो मंजूरी कुली तौर पे मुसव्वदे की ली जाएगी कि आए और नो के अंदर बात की जाए, या फिर शिकवार उसकी मंजूरी लेना जरूरी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासिर साहब बहुत शुक्रिया। एक बात तो आईन पाकिस्तान के अंदर आर्टिकल 238 टू 39 इस हवाले से बड़ा क्लियर है कि पार्लियामान के अंदर आपको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए फॉर मेकिंग एनी अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन। अब 2/3 मेजॉरिटी इस हुकूमत के पास है नहीं, जो आपको भी मतलब सारों को इस नंबर का पता है कि इस वक्त हुकूमत के पास 211 का नंबर है, 224 चाहिए, 13 मेंबर्स कहाँ से आएंगे? और उसके पीछे एक पूरे का पूरा लाए अमल है जो हुकूमत ने अपनाया, जो आपको भी पता है, जो पूरा पाकिस्तान जानता है कि इसके अंदर हॉर्स ट्रेडिंग और फिर जो है फ्लोर क्रॉसिंग का एक अमल शुरू किया जाएगा। और उसी तरह ही ये मुसव्वदा जो है ये आईनी तरमीम की शक्ल इख्तियार कर सकता है, और तो कोई रास्ता नहीं है। और जो दूसरी बात आपने की कि इसके अंदर कौन सा लाए अमल अपनाया जाएगा, प्रोसीजर क्या होगा, आपको याद होगा जब लास्ट टाइम इन्होंने आईनी तरमीम के हवाले से इजलास बुलाया था हुकूमत ने, तो सुबह 10 बजे इजलास बुलाया, फिर 12 बजे के लिए एडजर्न हुआ और फिर रात 2 बजे तक ये मामला चलता रहा। और सिर्फ बात मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर आकर रुकी रही कि अगर वो मान जाते तो आईनी मुसव्वदा जो है उसने शायद वो उस दिन आईनी तरमीम की शक्ल इख्तियार कर जाता। तो उससे तो बात ये इनकी नीयत बड़ी वाज़ेह हो रही है कि ये सिर्फ आइज़ और नोज़ के अंदर जवाब लेने जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात ये है यासिर साहब के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, इधर दे आर सिटिंग इन द गवर्नमेंट और दे आर इन द ऑपोजिशन और दे आर इन द कोalition, किसी के पास मुसव्वदे की कॉपी नहीं है। मैंने कई पार्लियामेंटेरियन से पूछा कि भाई आपको पता है तरमीम किन आर्टिकल्स के अंदर होने जा रही है, तो दे वर कम्प्लीटली ब्लैंक। वो उनका ये कहना था कि हमसे तो आज तक ये चीज़ शेयर ही नहीं हुई। तो शेयर सिर्फ जो है जो आपके सियासी जमातों के लीडरान हैं वो आपस में इसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, गुफ्तो शनीद कर रहे हैं। और जिस तरह आपने राइटली पॉइंट आउट किया कि ये जो आईनी मुसव्वदा है इसके अंदर देखें ना, आज कराची के अंदर कल बहुत बड़ा लॉयर्स कन्वेंशन हुआ है, ऑल पाकिस्तान लॉयर्स कन्वेंशन। लॉयर्स इसके अंदर एक स्टेक होल्डर हैं आइन के अंदर, बिकॉज दे आर द वन हु नीड्स टू प्लीड देयर केस बिफोर द कोर्ट अंडर दिस कॉन्स्टिट्यूशन। तो उनको भी अभी तक इस मुसव्वदे के हवाले से बिल्कुल जो है वो गाफिल रखा गया है, उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया, बार काउंसिल्स को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। पब्लिक एट लार्ज जो है जिनके मुतालिक ये कहते हैं कि हम लोगों को फैसिलिटेट करने जा रहे हैं, तो लोगों की फैसिलिटेशन तो और ही ज्यादा इनको प्रमोशन मिलती, इनकी हुकूमत को और तकवीयत मिलती कि अगर ये लोगों की बेहतरी के लिए कुछ कर रहे हैं तो लोगों के पास इस मुसव्वदे को लेकर आया जाता। ये भी इनके पास ऑप्शन मौजूद थी कि पार्लियामान के अंदर ये मुसव्वदे को लाकर इसके ऊपर कुछ 10 दिन डिबेट रख लेते जो लाइव होती, जिसको पूरी पाकिस्तानी कौम देखती, जिसको एक एक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी देखती, और सारे ऑन बोर्ड होते। तो फिर इस आईनी मुसव्वदे के अंदर जो इस आईनी मुसव्वदे के थ्रू जो आईनी तरमीम की जा रही है उसकी लीगैलिटी के ऊपर कल को कोई क्वेश्चन मार्क ना उठता। तो मेरा ये ख्याल है कि ये जो उजरत इस्तेमाल की जा रही है इसके पीछे शायद कोई बदनीयती है। अरकान असम्बली इत्तेमाद का वोट लेकर आते हैं अवाम के इत्तेमाद का, और अवाम उन्हें मुंतखब करके बेचती है, और वो ईवान में इत्तेमाद के साथ अवाम की बात करते हैं, और वो जो भी करारदाद या जो भी आइन पास करेंगे वो अवाम की तवक्कुआत, अवाम की उमंगों के मुताबिक होगा। वो बेर बकरियाँ तो हैं नहीं कि जिससे एक लाठी से आप जिधर मर्जी लेकर चले जाएं, उनमें और उनमें फ़र्क है। और अगर ये जिस तरह यासर ने सवाल किया कि यस नो यस नो यस नो पर अगर हो गया तो फिर उनमें और उनमें फ़र्क क्या होगा? देखिए राणा साहब, ये आपकी बात बड़ी ही वैलिड है कि ये लोग वोट लेकर आएंगे, लेकिन इसके साथ आपको ये देखना पड़ेगा कि जिन सियासी जमातों ने अपने मंशूर के मुताबिक वोट लिया है, क्या उनके मंशूर के अंदर आईनी तरमीम के हवाले से कोई बात थी?
مسلم لیگ نون کے منشور کے اندر تو ایسی کوئی بات نہیں تھی. اور جہاں تک بات ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی تو وہ یہ بات کہہ رہے ہیں ہم 2008 سے جب ان کی حکومت بھی تھی ہم 2008 سے جو وفاقی آئینی عدالت ہے اس کی بات کر رہے ہیں. لیکن آپ کو یاد ہے کہ 2008 کے اندر بھی ان کی حکومت تھی, اس کے بعد یہ دوبارہ جو ہے 2013 کے اندر بھی مطلب کسی نہ کسی طریقے سے حکومت کے اندر رہے. لیکن انہوں نے بھی اپنے منشور کے اندر اس چیز کے حوالے سے آئینی ترامیم کے حوالے سے جو کہ 60 سے 70 آئینی ترامیم ہیں جو مجھے آج اب تک پتہ لگا ہے کہ یہ اس کے اندر کرنے جا رہے ہیں. تو ایک تو جب منشور کے اندر بات نہیں تھی تو پبلک کو تو اس حوالے سے بالکل بلینک رکھا گیا, پبلک کو تو پتہ ہی نہیں کس قسم کی ترامیم ہے. اگر یا تو یہ ہوتا ہے کہ مسلم لیگ نون والے, اور اس کے اندر ایک اور چیز بڑی اہم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے یہ موقف رکھتی ہے کہ ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے, ہم صرف ان کے پارٹنرز ہیں. ایک جماعت جو حکومت کا حصہ نہیں ہے وہ آئین کے اندر ترامیم کے حوالے سے اپنے منشور کو بیس بنا رہی ہے, تو میرا خیال ہے یہ بھی کوئی لیگل بات نہیں ہے, یہ بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کے اوپر سر تسلیم خم کر لیا جائے. اس وقت جو آئینی مسودہ اور جو ترامیم ہونے جا رہی ہے وہ ساری کی ساری نون لیگ کے کھاتے میں جاتی ہیں, اور نون لیگ نے اپنے منشور کے اندر یہ بات نہیں کی تھی. اور جو پارلیمنٹیرینز ووٹ لے کر آئے ہیں وہ اس چیز کے اوپر کبھی بھی ووٹ نہیں لے کر آئے, کیونکہ میں نے بھی الیکشن لڑا تھا, میں بھی ایک کانسٹیٹوئنسی کے اندر رہا ہوں. کسی بھی پارلیمنٹیرین یا ممبر آف دی جو اسمبلی تھا یا پارلیمنٹ تھا اس نے کبھی بھی اس طرح کی آئینی ترامیم کے حوالے سے بات نہیں کی. اور دوسری بات جو سب سے اہم ہے رانا صاحب وہ یہ ہے کہ ان کی ٹائمنگز بڑی عجیب و غریب سی ہیں یہ ترامیم لانے کے حوالے سے. آپ نے دیکھا جس طرح میں نے پہلے کہا کہ 224 کا نمبر چاہیے, آج جو ممبر آف دی نیشنل اسمبلی ہیں کئی بیچارے تو کے پی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارے گھروں سے ہمیں اٹھایا جا رہا ہے. ایک جبر کا ماحول کریٹ کر کے اگر آپ اس طرح کا آئینی مسودہ یا اس کے اندر ترمیم کر بھی لیں گے تو مجھے بتائیں کیا وہ سسٹینیبل ہوگی؟ میرا نہیں خیال سسٹینیبل ہوگی, نہ یہ میرا خیال ہے ہونے جا رہی ہے. اور اس کے اندر ایک اور چیز میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کروں جو آپ نے آگے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کی کہ یہ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں. یہی ہوا تھا جب 15ویں امینڈمنٹ آئین کے اندر کرنے جا رہے تھے میاں نواز شریف صاحب 1998 کے اندر. اس وقت میاں نواز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ بین آئینی کے اندر ترامیم کرنی ہے اور میں امیر المومنین بنوں گا. لیکن انہی کے ہی اپنے پارلیمنٹیرین جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے تھا, خورشید محمود قصوری, انہوں نے اس آئینی ترمیم کی مخالفت کی اور ان کے ساتھ اور بہت سارے پارلیمنٹیرینز مل گئے. جب وہ سارے اکٹھے ہوئے تو آئینی ترمیم کا 15ویں آئینی ترمیم کا رستہ رک گیا اور نواز شریف صاحب جو ہے وہ امیر المومنین نہ بن سکے. میں آج بھی اس بات پہ میری اسٹرانگ کنوکشن ہے, میرا یہ بلیف ہے کہ جب یہ آئینی مسودہ پیش کیا جائے گا پارلیمان کے اندر تو حکومتی جماعت کے اندر سے ریزنٹمنٹ آئے گی, اختلاف رائے اٹھے گا اور یہ آئیز نوز ایسے جو ہے وہ شتر بے مہار نہیں ہو جائے گا یا بھیڑ بکریوں کی طرح نہیں ہو جائے گا. جنہوں نے اپنے ضمیر بیچنے ہیں انہوں نے اپنی سیاست کو دفن کرنا ہے جو پہلے دفن ہوئی ہے. آپ نے بھی دیکھا ہے کہ لوگ آج جو ایک سیاسی جماعت کو چھوڑ کے گئے تھے آج وہ دھکے کھاتے پہ رہے ہیں کہ ہمیں اس سیاسی جماعت کے اندر دوبارہ لے کر آیا جائے. اچھا یہی حال ہوگا جو حصہ بنیں گے. قانونی اعتبار سے 2/3 اکثریت تو آپ کو چاہیے اس آئینی ترمیم کے لیے, لیکن کیا یہ بھی کہیں پر موجود ہے کہ اگر ایوان زیریں اور ایوان بالا بڑی تعداد کے اندر ہاؤس پورا نہ ہو, یعنی 1 2 3 4 کا اگر فگر ہو تو یہ الگ بات, اگر وہ 10 20 کے قریب ہو تو اگر وہ ہاؤس پورا نہیں ہے اور ان کی غیر موجودگی میں, حالانکہ ان کی موجودگی اس کے اوپر کوئی اثر ڈالے یا نہ ڈالے یہ الگ معاملہ, غیر موجودگی میں کوئی قانون سازی یا آئین سازی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ بڑا ہی آپ نے ایک ویلڈ کوشچن اٹھایا ہے اور اس کے اوپر چاروں ہائی کورٹس کے اندر پٹیشنز پینڈنگ ہیں. سپریم کورٹ کے اندر کل یہ پٹیشن لگنے جا رہی ہے کیونکہ پارلیمان مکمل نہیں ہے, سینٹ مکمل نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کے پی کے اندر سینٹ کا الیکشن نہیں ہوا, آپ کی نیشنل اسمبلی کے اندر ریزرو سیٹس کے حوالے سے سپریم کورٹ کی ججمنٹ ابھی تک امپلیمنٹ نہیں ہوئی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے, اور بہت ساری سیٹس جو ہیں جو ریزرو سیٹس ہیں وہ خالی پڑی ہوئی ہیں اس کے اندر. اور اسپیکر نیشنل اسمبلی بھی اس کے اوپر لیٹر لکھ چکے ہیں, اسپیکر پنجاب اسمبلی بھی لیٹر لکھ چکے ہیں, لیکن ابھی تک ہاؤس مکمل نہیں ہے. جب ہاؤس ہی مکمل نہیں ہے, جب نمائندگی عوام کی جس طرح رانا عظیم صاحب نے بات کی کہ لوگ ووٹ لے کر آئے ہیں, تو اگر پارلیمان کا ہاؤس ہی مکمل نہیں ہے تو اس کی جو آئینی ترامیم اس کے اندر ہوں گی اس کی لیگیلٹی کے اوپر بہت بڑا کوشچن مارک ہوگا.